प्यारे दोस्तों, मुस्लिम शरीफ में ये रिवायत मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं अपने माँ बाप को इस दुनिया में पाता और मैं नमाज इशा के फर्ज पढ़ रहा होता तो किसी एक की आवाज सुन लेता तो मैं नमाज छोड़कर उन्हें लब्बैक कहता। एक मर्तबा हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु अपने हुजरे में तशरीफ फरमा थे। एक बूढ़ी औरत ने आकर अर्ज की कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरी दो ही औलादे हैं, एक बेटा और एक बेटी। वो दोनों ही नाफरमान है और वो अक्सर औकात बीमार भी रहते हैं और मेरी बेटी का रिश्ता लेने के लिए कोई तैयार नहीं, ना ही मेरे बेटे को रिश्ता देने के लिए कोई तैयार है। मैं ऐसे कौन से काम करूं कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उनकी जिंदगी में नफा और मालो दौलत में बरकत आ जाए और वो मेरी नाफरमानी भी ना करे और मेरी औलाद का रिश्ता भी हो जाए और वो सेहतमंद भी हो जाए और मेरी नाफरमानी भी छोड़ दे, क्योंकि मेरा बेटा और मेरी बेटी दोनों नाफरमान है। मेरा बेटा शराब और दीगर गुनाह भी करता है और मेरी बेटी भी मेरा कहा नहीं मानती। वो दोनों दीन इस्लाम से मुताबिकत नहीं रखते। ए अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई ऐसा अमल बताए जिससे मेरा बेटा और मेरी बेटी दोनों राह रास पर आ जाए और दीन इस्लाम से मोहब्बत करने लगे और मेरी नाफरमानी भी ना करे और उनके रिश्ते भी हो जाए और वो दोनों तंदुरुस्त रहने लगे। उस बूढ़ी औरत की बात सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, माँ बाप के ऐसे 5 अमल है जिनकी सजा उनकी औलाद को मिलती है। वो 5 अमल ऐसे हैं कि जिससे औलाद का ताल्लुक जुड़ जाता है। प्यारे दोस्तों, अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अगर माँ बाप ये 5 अमल करते हो तो इन अमालों की सजा उनकी औलाद को भी मिलती है। वो बूढ़ी औरत कहने लगी कि ए अमीरुल मोमिनीन, वो कौन से 5 अमल है जिसकी वजह से हमारी औलादें बीमारियों में, परेशानियों में, मुसीबतों में और दीगर मसाइल में मुब्तला हो जाती है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नंबर 1, जिसके माँ बाप कुरान करीम पढ़े हुए हो लेकिन अपने घर में तिलावत कुरान पाक ना करते हो तो उनके घरों में बेबरकती नाजिल होती है और शैतान के चेले उस घर में डेरे जमा लेते हैं और शैतान के चेले उस माँ बाप की औलाद को भटकाते रहते हैं, जिसकी वजह से उन माँ बाप की औलादें बीमार रहने लगती है और घर में लड़ाई झगड़े, नाचाकिया और बेएतमादी बढ़ जाती है, जिसकी वजह से उनकी औलाद नाफरमान होना शुरू हो जाती है। क्योंकि कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की वो मुकद्दस किताब है कि जिसके एक एक हर्फ को पढ़ने वालों को अल्लाह तबारक व तआला 10 नेकियां अता फरमाता है। इसके साथ ही हर 10 नेकियों में इंसान का मर्तबा रुतबा भी बुलंद कर दिया जाता है और हर उस नेकी के बदले में उसके घर में बरकतें, रहमतें भी अता फरमाता है, जिसकी वजह से उन माँ बाप की औलादों पर इसका असर पड़ता है और उनकी औलादों से बीमारियां और मुसीबतें खत्म हो जाती है और वो बाहया और दीन इस्लाम पर कायम रहती है और अल्लाह तबारक व तआला उन औलादों की किस्मत अपने एक फरिश्ते के जिम्मे लगा देता है। वो फरिश्ता उन शैतानों के चेलों को भगा देता है और उनके घरों में बरकतें, रहमतें अल्लाह ताला के फजलो करम से बरसती रहती है। जिसके घर में अल्लाह ताला की रहमतें और बरकतें नाजिल हो जाए, वहाँ ना तो शैतान के चेले रह सकते हैं और ना ही वहाँ बेबरकतियाँ, परेशानियाँ, बीमारियाँ और दीगर मुसीबतें आ सकती है। प्यारे दोस्तों, अक्सर औकात ये देखा भी है कि हमारे रिश्तेदार या फिर अपने घरों में जाकर देखें, हमारे कुरान पाक जो अल्लाह तबारक व तआला की मुकद्दस किताब है, जो हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई, हमारे घरों में पड़े पड़े उन पर मट्टी जम गई है और हम कुरान पाक की तिलावत बहुत कम करते हैं। हालांकि हमें रोजाना कुरान करीम की तिलावत करनी चाहिए ताकि हमारे घरों में अल्लाह तबारक व तआला की बरकतें और रहमतें नाजिल होती रहे। जो माँ बाप कुरान करीम पढ़कर भी नहीं पढ़ते तो उनकी औलाद बेहया, बेशर्म और तंगदस्त हो जाती है। लिहाजा माँ बाप को चाहिए कि रोजाना अपने घरों में कुरान करीम की तिलावत किया करे ताकि अल्लाह ताला के फजलो करम से उनकी औलादे नेक और दीन इस्लाम के रास्ते पर चल पड़े। प्यारे दोस्तों, इसके बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, नंबर 2, जिस घर में माँ बाप रोजाना लड़ते हो और एक दूसरे को गालियाँ देते हो, जहाँ गालियाँ दी जाए फिर शैतान उस घर में डेरे डाल लेते हैं और उनको एक दूसरे के खिलाफ भड़काते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, आप खुद सोच कर देखें
کہ جس گھر میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے نہ آئے اس گھر میں تو بے برکتی ہی آئے گی، اس گھر میں مصیبتیں، بیماریاں اور طرح طرح کی پریشانیاں ہوگی۔ پیارے دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے صرف یہودیوں اور مشرکوں کے گھر میں نہیں آیا کرتے، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، ایک دوسرے کو گالیاں دینا دین اسلام میں حرام ہے، کیونکہ ماں باپ کو دیکھ کر ہی اولاد جوان ہوتی ہے۔ جیسا طرز عمل ماں باپ کا ہوگا تو ویسا ہی تو عمل اولاد کا بھی ہوگا، اور اولاد نے تو یہی دیکھا کہ میرے ماں باپ تو ایک دوسرے کو گالیاں دیتے ہیں، لڑائی جھگڑے کرتے ہیں، اب اولاد سے ماں باپ کو کیا امید ہوگی کہ میری اولاد فرما بردار ہوگی؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام میں جو طریقہ بولنے کا بتایا گیا ہے وہی طریقہ اختیار کرے، تاکہ ان کی اولادیں وہ سن کر ان پر اثر کرے۔ اس طریقے سے آپ کی اولادیں نافرمان اور بے حیا نہیں ہوگی، اور دیگر مصیبتوں سے آپ کی اولادیں بچی رہے گی۔ اپنے گھروں میں حدیث کی باتیں کیا کرے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان مبارک سنایا کرے، اپنی بیٹیوں کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا پھر حضرت عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتیں بتایا کرے، تاکہ ہماری بیٹیاں باحیا اور فرما بردار ہو۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ دین اسلام کے طرز پر ہی بولا کرے، تاکہ ان کی اولادیں بے حیائی، پریشانیوں، نافرمانی اور طرح طرح کی مصیبتوں سے بچ سکے۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نمبر 3، ماں باپ کی بے پردگی کی وجہ سے ان کی اولاد پر خطاؤں یا بیماریوں کا حملہ ہوتا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو عورت پردے میں رہے گی اس پر جنت واجب ہے، اور جو عورت بے پردہ رہے گی اس پر جہنم واجب ہے۔ محترم ناظرین، جہاں بے پردگی ہوگی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ایسے گھروں میں رہنے والے انسانوں کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں، اور شیطان نیچے بیٹھ کر ان کے گھروں کو اپنا بسیرا بنا لیتے ہیں۔ جہاں بے پردگی عام ہو وہاں ماں باپ کی اولادیں بے حیا، نافرمان اور غلط کاموں میں پڑ جاتی ہے۔ یہی نہیں بلکہ ان کی اولادوں کو پریشانیاں اور مصیبتیں اپنا مقدر بنا لیتی ہیں۔ یہ سب ان کے ماں باپ کی بے پردگی کا نتیجہ ہوتا ہے۔ جہاں بے پردگی ہوگی وہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اور برکت کبھی نہیں آئے گی، اور ان ماں باپ کی اولادیں ہر فتنے اور شر سے محفوظ نہیں رہ سکے گی، کیونکہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے بلاؤں اور خطاؤں کو ٹالتے ہیں وہ تو اس گھر سے ہی چلے جاتے ہیں ان کی بے پردگی کی وجہ سے، اور وہ اولادیں اپنے ماں باپ کا ادب و احترام نہیں کرتی، بلکہ اس گھر کی اولادیں کسی مصیبت یا پریشانی میں ہمیشہ مبتلا رہتی ہے۔ پیارے دوستو، جہاں بے پردگی ہوگی ان ماں باپ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی ہوگی۔ اس لیے ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے پردے کا خاص انتظام کرے، اور اپنی اولادوں کو بھی پردے کی تلقین کرتے رہیں، تاکہ ان کی بیٹیاں بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی پیروی کر سکے۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، نمبر 4، جو ماں باپ کسی دوسرے ماں باپ کی اولادوں کے بارے میں اچھا نہ سوچتے ہو یا اچھا نہ دیکھتے ہو تو ان کی اولادوں کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ وہی فرمان جاری کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی ماں باپ کی محبت سے زیادہ اپنے بندے سے پیار کرتا ہے۔ جب آپ کسی کی اولاد کو دھوکا یا کسی پریشانی میں ڈالو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہی نظریہ آپ کی اولاد پر مسلط کر دیتا ہے۔ اگر آپ کسی کی اولاد کے بارے میں اچھا سوچو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اولاد کے بارے میں بھی اچھا ہی فرمائے گا۔ جیسا تم کسی کی بیٹی کے بارے میں سوچو گے یا کسی کے بیٹے کے بارے میں سوچو گے، ویسا ہی اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اولاد کا بھی دوسروں کی نظر میں یہی نظریہ قائم کر دے گا۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، فلاں صحابی کسی عورت کو چھپ چھپ کر دیکھتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس صحابی کو فرمایا، جاؤ اس کو لے کر آؤ۔ جب وہ صحابی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان صحابی سے فرمایا، کیا تم اپنے گھر کی نگہبانی چھوڑ گئے ہو؟ اس صحابی نے عرض کیا، نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم،
میں تو اپنے گھر پر آپ کے فرمان کے مطابق نگہبانی کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا جاؤ گھر جا کر دیکھو کہ آپ کا گھر محفوظ بھی ہے یا نہیں۔ تو جب وہ صحابی گھر پہنچے تو ان کے گھر کی ایک دیوار گر چکی تھی، تو وہ صحابی فوراً حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم کسی باپردہ عورت کو چھپ چھپ کر دیکھو گے تو اللہ تبارک و تعالی تمہارے گھر کی دیواریں گرا دیں گے، اس لیے ہر کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھو، ہر کسی کی بہن کو اپنی بہن سمجھو۔ پیارے دوستو، اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نمبر 5، جو ماں باپ اپنے گھر میں حلال اور حرام کا فرق نہ کرتے ہو۔ حرام وہ نہیں جو حرام جانور کھا لیا جائے یا کوئی اور حرام چیز کھا لی جائے، وہ تو قطعاً حرام ہے۔ حرام وہ ہے جو حلال کو حرام کر کے کھایا جاتا ہے، یعنی کسی کو دھوکہ دے کر یا کسی کا حق مار کر اس کا حق کھا لیا جائے، یا پھر کسی مسکین یا کسی غریب کا حق مار کر وہی رزق اپنے بچوں کو کھلایا جائے، تو وہ بچے نالائق، بے حیا، بے شرم، بے ادب اور نافرمان ہوتے ہیں۔ تو دوستو، یہ وہ 5 کام ہیں جو اگر ماں باپ کرتے ہیں تو اس کی سزا ان کی اولادوں کو بھی ملتی ہے۔ امید ہے آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اس اسلامک چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجئے۔ میں ملتا ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔